चौथा पारा में आज का सबक है यहाँ से। इसे भी मैं तजवीद के कवायद की तरफ इशारा करते हुए पढ़ाऊँगा, तो आप गौर से सुने और इसी तरह पढ़ने की कोशिश करें और तजवीद के कवायद को भी समझिए। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकैफ़ तकफ़ुरून वअन्तुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि वफ़ीकुम रसूलुहु। वकैफ़, यहाँ पर देखिए या लीन है, तकफ़ुरून रॉ को पूर्व पढ़ेंगे और यहाँ पर वाव मद्दा है। वअन्तुम नून में इख्फ़ा होगा, मीम में इजहार शफवी हो रहा है। तुतला अलैकुम, अलैकुम यहाँ या लीन है, मीम में इजहार शफवी हो रहा है। आयातुल्लाह खड़ा ज़बर है दोनों में। तुल्लाह ये अल्लाह कलाम को पूर्व पढ़ेंगे। वफ़ीकुम यहाँ पर या मद्दा है, मीम में इजहार शफवी हो रहा, रॉ को पूर्व पढ़ेंगे, रॉ के ऊपर ज़बर है। सू ये वाव मद्दा है। लुह ये ता वक्फ़ मुतलक की अलामत है, यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो लुह पढ़ेंगे। ये जो उल्टा पेश है हा के ऊपर ये सुकून से बदल जाएगा। वकैफ़ तकफ़ुरून वअन्तुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि वफ़ीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तक़ीम। वमन नून में यहाँ पर इदगाम नाकिस हो रहा है, नून में इदगाम नाकिस हो रहा है। यअतसिम यहाँ पर देखिए मीम साकिन के बाद बा है यहाँ पर, तो यहाँ पर इख्फ़ाए शफवी हो रहा है, मीम में इख्फ़ाए शफवी हो रहा है। और अल्लाह के लाम को यहाँ पर बारीक पढ़ेंगे। फ़क़द क़ाफ़ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है, तो इन हुरूफ़ मुस्तालिया के हुरूफ़ को पूर्व पढ़ते हैं। दाल में कलकला करेंगे। हुदिया इला सिरातिम, सौत को यहाँ पर हुरूफ़ मुस्तालिया में से है तो पूर्व पढ़ेंगे, रॉ को पूर्व पढ़ेंगे, तौ को पूर्व पढ़ेंगे। और तिम यहाँ पर देखिए, तिम यहाँ पर तिम में इदगाम नाकिस हो रहा है। तनवीन के बाद हुरूफ़ यूमिन में से मीम है तो इदगाम नाकिस होता है। मुस्तकीम यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगा। देखिए वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तक़ीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहल्लज़ीना यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल होगा। लज़ीना लाल को बारीक अदा करेंगे और ये यहाँ पर या मद्दा है। आमनुत्तक़ुल्लाह यहाँ पर वाव और ये दोनों अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा, इसमें कोई हरकत नहीं है, इस वजह से। क़ाफ़ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है और यहाँ पर भी वाव और ये दोनों अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा। क़ाफ़ को लाम से मिलाकर पढ़ेंगे और अल्लाह का लाम को पूर्व पढ़ेंगे। हक़्क़ यहाँ पर क़ाफ़ को पूर्व पढ़ेंगे, हुरूफ़ मुस्तालिया में से है, यहाँ पर भी क़ाफ़ है और क़ाफ़ के ऊपर खड़ा ज़बर है और यहाँ का हा के नीचे खड़ा ज़ेर है, तो ये इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वला तमूतुन्न यहाँ पर वाव मद्दा है, तुन्ना नून मुशद्दद गुन्ना होगा। इल्ला यहाँ पर देखिए अलिफ मद्दा है, व अंतुम नून में इख्फ़ा होगा। मुस्लिमून यहाँ पर देखिए मीम साकिन के बाद जब मीम आए तो इदगाम शफवी होता है, तो यहाँ पर इदगाम शफवी हो रहा है और यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून।
واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا. واعتصموا صاد کو پور پڑھیں گے. صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے. منہ یہاں پر واو مدہ ہے. بحب با میں قلقلہ ہوگا اور اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے. جمی یہاں پر یا مدہ ہے. او یہاں پر جو ہے ادغام ناقص ہو رہا عین میں. عین میں ادغام ناقص ہو رہا ہے. ولا تفرقوا را کو پر پڑھیں گے اور یہاں پر وقف کریں گے تو قو کھینچ کر پڑھیں گے. یہاں پر دیکھیے صاد ہے علامت. اس علامت میں یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے لیکن اگر کوئی تھک کر ٹھہر جائے تو رخصت ہے تو ٹھہر بھی سکتے ہیں. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وَاذْكُرُوا ذال کو باریک ادا کریں گے. را کو پر پڑھیں گے. واو مدہ ہے یہاں پر. نعمت اللہ اللہ کلام کو پر پڑھیں گے. علیکم یہاں پر یا لین ہے اور میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. اذ کنتم نون میں اخفا ہو رہا ہے. یہاں پر میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. اعداء یہاں پر مد جو ہے یہ مد متصل ہے اور حمزہ میں اخفا ہو رہا ہے. فألف بین میں یا لین ہے. قلوبکم یہاں پر قلوب میں واو مدہ ہے. بکم میم یہاں پر اظہار شفوی ہو رہا ہے. فاصبحتم یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد با ہے تو اخفاء شفوی ہو رہا ہے میم میں. بنعمتہ یہاں پر مد ہے. اس مد کو مد منفصل کہتے ہیں. اخوانا جیم علامت ہے. یہاں پر ٹھہرنا جائز ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. وَكُنتُم نون میں اخفا ہوگا. تم کے میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. شفا حفرتم را کو پر پڑھیں گے. تم یہاں پر ادغام ناقص ہو رہا ہے تم میں. من النار نون مشدد غنہ ہوگا. را کو باریک پڑھیں گے. فانقذ نون میں اخفا ہو رہا ہے اور یہاں پر میم ساکن کے بعد میم ہے تو ادغام شفوی ہوگا. منہا نون میں اظہار ہو رہا ہے. وَكُنتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. كَذَلِكَ ذال کو باریک پڑھیں گے. یبین اللہ اللہ کو پر پڑھیں گے. لکم میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. آیاتہ لعلکم میم میں یہاں پر بھی اظہار شفوی ہو رہا ہے. تہتدون یہاں پر واو مدہ ہے اور یہاں پر وقف کریں گے تو مد عارض وقفی ہوگا. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. وَلْتَكُن یہاں پر ادغام ناقص ہو رہا ہے. تکم میں ادغام ناقص ہو رہا ہے. منکم کے نون میں اخفا ہو رہا ہے. کم کے میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے اور امتوں کے میم مشدد یہاں پر غنہ ہوگا
توئی یہاں پر توئی میں ادغام ناقص ہو رہا ہے، یدعون دال میں قلقلہ ہوگا، اونا یہاں پر واو مدہ ہے، الی الخیر خو کو پر پڑھیں گے اور یہاں پر یا لین ہے، را کو باریک پڑھیں گے، ویأمرون یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے جھٹکا لگا کر پڑھیں گے اور را کو پر پڑھیں گے اور یہاں پر واو مدہ ہے، بالمعروف یہاں پر را کو پر پڑھیں گے اور یہاں پر بھی واو مدہ ہے، وینہون نون میں اظہار ہو رہا ہے اور یہاں پر واو لین ہے، عن المنکر نون میں اخفا ہو رہا ہے اور یہاں پر یہاں پر را کو پر پڑھیں گے وقف کریں گے تو وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ وَأُولَئِكَ یہاں پر یہ بیچ میں جو واو ہے اس واو کو نہیں پڑھا جا رہا ہے اور یہاں پر جو مد ہے مد متصل ہو رہا ہے، ہم المفلحون یہاں پر وقف کریں گے تو مد عارض وقفی ہوگا، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔